شہر میں عاشقان رسول کے کیا جذبات؟ جی بالکل، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آج یوم ولادت ہے، اور بارہ ربیع الاول کے سلسلے میں آج ملتان کے چوک چوراہے کے اوپر جو ہے عاشقان رسول جو ہے آج کے دن کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور اس وقت میں موجود ہوں ممتاز آباد چوک کے ایک کالونی میں جہاں پر جو ہے 100 من دیگ جو حلوے کی تیار کی گئی ہے، اور یہاں پر جو ہے لنگر کی صورت میں یہ تقسیم کیا جا رہا ہے، اور اگر میرا کیمرہ مین بھی دکھا سکے کہ یہاں پر بچوں کی مردوں کی جو ہے ایک لمبی قطار لگی ہوئی ہے، اور میری جو لیفٹ سائڈ ہے وہاں پر جو بھی خواتین کی کثیر تعداد موجود ہے، اور یہاں پہ جو مقامی لوگوں کی جانب سے یہ حلوہ تیار کیا گیا، اور اس حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ہر سال ہی بنائی جاتی ہے، اور اس میں جو ہے دیسی گھی کا جو ہے وہ ڈالا گیا ہے، اور اس حوالے سے کچھ ملتان کے شہری بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی ان کی رائے لیتے ہیں کہ آج کا جو دن ہے وہ کس طرح پرجوش طریقے کے ساتھ منا رہے ہیں. السلام علیکم، کس طرح منا رہے ہیں آج کا دن؟ یہ آج کا دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی میں ہم لوگ سارے اکٹھے ہیں، اور یہ 100 من دے کے اندر 100 من حلوہ جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے، جو اہل علاقہ میں جو تقسیم کیا گیا تھا، اور ہم لوگ بھی یہاں پہ لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں. جی بالکل، ان کا یہ کہنا ہے کہ اہل علاقہ جتنے بھی ہیں وہ یہاں پر جمع ہیں. مکرم خان آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، ہم نے بھی دیکھی صورتحال، لوگ جو ہیں عقیدت و احترام کے ساتھ آج کا دن سیلیبریٹ کر رہے ہیں، بڑی تعداد میں عاشقان رسول کی جانب سے لگ